میں بلاتا ہوں تم منہ موڑ کے چلے جاتے ہو، اذکرک وتنسانی میں یاد رکھتا ہوں تم بھول جاتے ہو، استترک ولا تخشانی میں تیرے گناہوں کو چھپاتا ہوں تم دلیر ہو جاتے ہو، حیا کرنے کی بجائے بے حیا ہو جاتا ہے، میں احسان کرتا ہوں اخلق ویعبد غیری ارزق ویشکر سوائی پیدا میں کرتا ہوں سجدہ کسی اور کو کرتے ہو، رزق میں دیتا ہوں شکر کسی اور کا ادا کرتے ہو، یہ کیا تم کرتے ہو؟